हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है मज़े में होंगे। आप में से अक्सर लोगों के ज़हनों में मैनिफेस्टेशन के बारे में कन्फ्यूजन्स होती हैं कि ये क्या है, कैसे किया जा सकता है, हम कैसे अपने मकसद में कामयाब हो सकते हैं। तो आइए सबसे पहले मैनिफेस्टेशन का मतलब समझ लेते हैं कि ये क्या है और ये कैसे काम करता है। मैनिफेस्टेशन एक लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो मैनिफेस्टस से निकला है और जिसका मतलब है कार्रवाई, वाक़या या कोई इवेंट। बामहावरतन अगर इसका मतलब देखा जाए तो वो है अपनी लाइफ में कुछ भी अट्रैक्ट करना बिलीफ के थ्रू। जैसे कि इंसान अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो मैनिफेस्टेशन प्रोसेस में ही गुजारता है। हम सारी ज़िंदगी मैनिफेस्ट करते रहते हैं, सिर्फ ये है कि हम वो कॉन्शियसली नहीं कर रहे होते, अनकॉन्शियसली कर रहे होते हैं। नेविल का कहना है क्रिएशन इज़ फिनिश्ड। हर इंसान की लाइफ में इन्फिनिट रियलिटीज़ हैं। हम लोगों के हज़ारों वर्शंस मौजूद होते हैं। हमने जो चूज़ करना है वही हमारे एक्सपीरियंस में आएगा। तो जो सबकॉन्शियस के बिलीव्स हैं उन्हीं के थ्रू हम शिफ्ट करते हैं। जिस तरह एक एग्जांपल ले लें, एक एल्बम है जिसमें बहुत सारी पिक्चर्स हैं। आप किसी एक पिक्चर को लेके उस पर फोकस करते हैं, गौर करते हैं और उसकी यादों में चले जाते हैं। सेम इसी तरह हमारे पास इन्फिनिट रियलिटीज़ हैं हमारी, जो कि हमारे कॉन्शियसली हम उनको नहीं देख पा रहे, लेकिन एक्चुअली जब हम किसी चीज़ पर फोकस करते हैं तो हम शिफ्ट करते रहते हैं और इस चीज़ का हमें अंदाज़ा नहीं होता क्योंकि ये प्रोसेस बहुत ही नेचुरल तरीके से होता है। हमारी दुनिया एक 3D है जो कि एक आईना की तरह है। हम जो भी सोचते हैं, हमारी थॉट्स हमारे बिलीव्स बनाती हैं और ये बिलीव्स जो होते हैं ये सारी ज़िंदगी हमें आईना दिखाते हैं। आईना पर एक शेर याद आ गया गालिब का, जो उन्होंने, मुझे यूँ फील होता है कि इसी बारे में जैसे कहा हो, उम्र भर हम यूं ही गलती करते रहे गालिब, धूल चेहरे पर थी और हम आईना साफ करते रहे। तो दोस्तों, ये तो मैनिफेस्टेशन की तारीफ हो गई। अब आप अगर चाहें तो अपनी ज़िंदगी को डिज़ायर्ड बना सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं। सिर्फ कॉन्शियसली बाखबर होकर मैनिफेस्ट करना शुरू कर दें तो, क्योंकि अनकॉन्शियसली तो हर कोई कर रहा है और मतलब कोई सोचे, इस पे यकीन करे ना करे, कोई चाहे ना चाहे, लेकिन वही होगा जो हम लोग मतलब लॉ के मुताबिक होगा, जो ये लॉ है। मगर हम ये कैसे करें, ये क्या ऐसे ये काम करेगा? मैं आपको बताती हूँ कि कॉन्शियसली हम किस तरह से मैनिफेस्ट करके कामयाबी हासिल कर सकते हैं और अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकते हैं, अपने गोल्स को बहुत जल्द अचीव कर सकते हैं। इनमें सबसे पहले आ जाती है अवेयरनेस। ठीक है, सबसे पहले आपको अपनी सोचों के बारे में अवेयर होना पड़ेगा। इंसान दिन में तकरीबन 60 से 90 हज़ार तक थॉट्स सोचता है। ठीक है, और डॉक्टर फ्रेड लिंकन के मुताबिक 90% इनमें से रिपीटेटिव होती हैं, यानी रिपीट हो रही होती हैं। और जो थॉट्स रिपीट हो रही होती हैं ये पॉजिटिव और नेगेटिव का मिक्सचर भी हो सकती हैं। तो इनके ज़रिए फिर बिलीफ बनता है। सबसे बड़ा मसला ये है कि हम मतलब ये जान नहीं पाते कि हम क्या सोच रहे हैं। हम इस चीज़ के बारे में बाखबर ही नहीं होते और हमारी इनर कन्वर्सेशंस चल रही होती हैं। तो सबसे पहले हमें अवेयर रहने की आदत डालनी पड़ेगी। अपने माइंड को फजूल और नेगेटिव सोचों से दूर रखना होगा। तो सबसे पहले हमें फिर अपने कॉन्शियस माइंड को कंट्रोल करना है ताकि ये रिपीट करके थॉट्स को सब कॉन्शियस में ना भेज सके, क्योंकि हमारा जो माइंड लैंग्वेज है वो थॉट्स है और जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो फीलिंग्स हैं। तो हमारा सब कॉन्शियस जो है वो फीलिंग्स, थॉट्स, इमेजिनरी वगैरह इन सब की लैंग्वेज को समझता है। हमारी इनर कन्वर्सेशन में जो फीलिंग्स उठती हैं, हमारी जो इमोशंस होते हैं, ये उनकी ज़ुबान समझता है और फिर ये जब बिलीफ बना लेता है तो वो हम पे शो कर देता है। जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्वांटम फिज़िक्स में इन्फिनिट रियलिटीज़ हैं जो कि हज़ारों लाखों की तादाद में हैं। हम सिर्फ चूज़र हैं जो कॉन्शियसली चूज़ कर सकते हैं अपने या फिर अपने बिलीव्स के मुताबिक अपने 5 सेंसेस के ज़रिए किसी चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। और यूँ समझ लें कि हम माइंड में जो बीज बोते हैं वही हम अपनी 3D रियलिटी में काटते हैं। मतलब एक्चुअल जो है ना वो हमारा 4D यानी कि हमारा इमेज, हमारी थॉट्स एक्चुअल जो है इन्फिनिट रियलिटीज़ में, मतलब असली दुनिया जो है वो हमारा इमेजिनेशन है जिसे 4D कहते हैं, और ये जो 3D है ये उसकी कॉपी या ब्लूप्रिंट कह सकते हो। तो दोस्तों, नंबर 2 है रीप्रोग्रामिंग, यानी अपने सबकॉन्शियस को रीप्रोग्राम करना। तो वो कैसे होगा?
ہمارے کچھ لمیٹنگ بلیفس ہوتے ہیں جو کہ ہمیں سوسائٹی، ہمارا بچپن، ہمارے پیرنٹس دیتے ہیں، جس ماحول میں ہم پلتے بڑھتے ہیں، ان سب کو ملا کے جن پر ہم یقین رکھتے ہیں اور جو ہمارے بلیفس بن جاتے ہیں سب کانشیسلی، ان کو ہم ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں. جیسا کہ پیسہ کمانا بہت مشکل کام ہے، جیسا کہ پیار ہمیشہ دھوکہ دیتا ہے، یا کہ زندگی آسان نہیں ہوتی، یا جس کے ساتھ اچھا کرو وہ آگے سے برا ہی کرتا ہے، یا اچھے مارکس لانے کے لیے تو رات دن پڑھائی کرنی پڑے گی، وغیرہ وغیرہ. تو دوستو یہ سب لمیٹنگ بلیفس ہیں جو ہماری زندگی میں ہمیں سٹک رکھتے ہیں. ہم کنویں کے مینڈکوں کی طرح انہی کے گرد گول گول چکر لگاتے رہتے ہیں اور اپنی زندگی کا ٹائم جو ہے وہ ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں ان بلیفس کو ہٹا کر نئے بلیفس بنانے ہوں گے جن کے مطابق ہماری لائف آسان ہو جائے. اور یہ بہت ایزی اور سمپل کام ہے، یہ پاسبل ہے. ری پروگرامنگ کے بارے میں ویسے تو میں نے پوری ایک ویڈیو ڈیٹیل سے بنائی ہے اور میں آپ کو ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی دے دوں گی، وہ آپ دیکھ لیجئے گا. تو دوستو نمبر 3 پہ آ جاتا ہے سیلف کانسیپٹ. سیلف کانسیپٹ پہ بھی ڈیٹیل سے بات ہوگی، لیکن فی الحال میں شارٹ آپ کو بتاتی ہوں کہ سیلف کانسیپٹ یعنی کہ آپ اپنی نظر میں کیا ہو، خود کی نظر میں آپ کیا ہو، آپ کا مقام کیا ہے اپنی نظر میں. تو اگر آپ کا سیلف کانسیپٹ اچھا ہوگا، ہائی ہوگا، تو آپ کی تھنکنگ جو ہے وہ آٹومیٹیکلی پازیٹیو ہوگی. آپ اپنی ورتھ کو اگر پہچانتے ہوگے، مطلب خود کو پیسے یا پیار کے قابل سمجھتے ہوگے، وردی سمجھو گے اگر، تو آپ اپنی ڈیزائر ریئلٹی میں شفٹ کر سکتے ہو، بہت جلد پا سکتے ہو، چوز کر سکتے ہو اس کو. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ کو سیلف کانسیپٹ پہ ورک کرنا پڑے گا. اس کے بارے میں انشاءاللہ ڈیٹیل سے بات ہوگی. نمبر 4 پہ آ جاتا ہے انر کنورسیشن. یہ جو میں نے پہلے بیان کر چکی ہوں اس کے بارے میں کہ اویئرنیس ہی کی ایک قسم ہے کہ مطلب آپ انر کنورسیشن اپنی ٹھیک رکھیں، پازیٹیو رکھیں. اس کو اگر آپ کی انر کنورسیشن خراب ہے، آپ اویئر ہو کے چیک کریں کہ اگر انر کنورسیشن یعنی انسان جو اپنے ساتھ سارا دن بات کرتا ہے، ہم لوگ خاموشی میں اگر کچھ بھی نہیں ہو رہا، اپنے ساتھ سارا دن ہماری کنورسیشن چلتی رہتی ہے، تو اگر ہم وہ پازیٹیو کر لیں، پازیٹیو افہم کرنا شروع کر دیں. اگر مطلب وقتی طور پہ ہمارا دماغ اس بات کو نہیں بھی مان رہا، پھر بھی جیسا کہ کسی پرسن کے متعلق آپ کے سوچ وچار جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، مطلب کسی سے دھوکہ کھایا ہے، یا کاروبار میں ناکامی ہو گئی ہے، یا مارکس کم آ گئے ہیں، تو بلیف سسٹم ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس میں مطلب یہ پیٹرن بھی بن جاتا ہے اکثر کہ مطلب بار بار ہماری لائف میں وہی چیز اٹریکٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ اس کی ایک وجہ انر کنورسیشن ہے. اگر اس کو ہم تھوڑا سا کنٹرول کر کے پازیٹیو افرمیشن کی طرف لے آئیں تو اس سے لائف بھی چینج ہو جائے گی، بلیفس بھی جو ہیں وہ نیو بنیں گے، اور مطلب ہم اپنی ڈیزائر ریئلٹی کو جلد اٹریکٹ کر سکیں گے. کیونکہ دوستو معذرت کے ساتھ، لیکن ہم جو کچھ دوسروں کے بارے میں سوچتے ہیں ایکچولی وہ ہم اپنے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ آپ کو بتایا ہے کہ سب کانشیس ایک ریکارڈنگ مشین ہے. جب آپ کسی سے غیبت کسی کی کرتے ہو، حسد کرتے ہو، بدگمانی یا کچھ اس طرح کی برائیاں جو ہماری روزمرہ چیزوں عادتوں میں شامل ہوئی ہوئی ہیں اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا، یہ ہمارے اپنے سب کانشیس کے لیے خراب ہوتی ہیں، اور وہ ہماری لائف میں بار بار وہی چیزیں اٹریکٹ کرتا ہے جو ہم نے دوسروں کے بارے میں اپنے ایموشنز بنائے ہوئے ہوتے ہیں. کیونکہ یہ دنیا ویسی ہی ہے جیسا آپ اس کو دیکھیں گے، جیسا آپ اس کو سوچیں گے، یہی لا ہے. تو اس کے لیے بیٹر ہے کہ ہم اپنی پروگرامنگ کو بہتر کر لیں، اپنے بلیفس کو چینج کر لیں تاکہ ہمیں لائف میں بہتری نظر آئے. تو دوستو لاسٹ اور فائنل میں آ جاتا ہے پریئر اور گریٹیٹیوڈ. تو لائف میں کچھ اچھا مینیفیسٹ کرنے کے لیے دعا اور شکر بہت ضروری ہے. یہ سائنس نے پروو کر دیا ہے، جبکہ ہمارے مذہب میں تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ 1400 سال پہلے سے پروون ہے. اور مطلب ہم دن میں 5 بار نماز پڑھتے ہیں، 5 بار دعا کرتے ہیں، اور شکر کرنے کی بھی اتنی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ اس میں یہ بتایا گیا کہ قرآن پاک میں یہ بتایا گیا کہ اگر آپ شکر کرتے ہو تو آپ کی نعمت میں اضافہ ہوتا ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو کچھ بھی فیتھ رکھ کے مانگتے ہیں کہ وہ ہمیں ملنا ہی ملنا ہے، تو وہ چیز ہمیں زندگی میں مل جاتی ہے، ہم اچیو کر لیتے ہیں. اور قرآن پاک میں ہے کہ جیسا تم اللہ کو گمان کرو گے وہ تم کو ایسا ہی ملے گا. تو اس کو رحمت گمان کریں گے تو ہم پر رحمتوں کی برسات ہوگی. شکر ادا کریں گے
تو ہماری نعمت میں اضافہ ہوگا. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. میرا نام سحر ہے اور میں مینیفیسٹیشن کی دنیا میں ایک سکسیزفل اچیور ہوں اور چاہتی ہوں کہ آپ سب کو ساتھ لے کے چلوں تاکہ ہم مل جل کر زندگی کو گلزار بنا سکیں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں. ٹیک کیئر. بائے.